وأتم الحج والعمرة لله. وقال تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. وقال عليه السلام: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. میرے محترم دوستو، میرے بھائیو، اللہ پاک جل جلالہ عم نوالہ نے اس دھرتی پر سب سے پہلے اپنا گھر تعمیر فرمایا. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکہ، کہ سب سے پہلے جو گھر اس دھرتی پر بنایا گیا وہ وہی گھر ہے جو مکہ مکرمہ میں اللہ کا بنا ہے، اور بڑا ہی بابرکت ہے، اور اس کو اللہ تعالیٰ نے سارے عالم کی ہدایت کا ذریعہ بنایا ہے. فیہ آیات بینات، بڑی بڑی اللہ نے اس میں نشانیاں رکھی ہیں. مقام ابراہیم، مقام ابراہیم خود ایک نشانی ہے، ہزاروں سال گزرنے کے باوجود وہ مقام ابراہیم موجود ہے. اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنا گھر فرشتوں سے بنوایا، انسان کی تخلیق سے ہزاروں سال پہلے. پھر حضرت آدم علیہ السلام تشریف لائے تو ان سے دوبارہ اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کی تعمیر کروائی. پھر اللہ نے حضرت شیس علیہ السلام سے اپنے گھر کی تعمیر کروائی. پھر طوفان نوح میں وہ عمارت منہدم ہو گئی، اللہ تعالیٰ نے پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا: وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. ان کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا: گھر کی تعمیر بھی کرو اور میرے گھر کی صفائی بھی کرو، اس کو پاک بھی کرو. طواف کرنے والے آئیں گے، رکوع کرنے والے آئیں گے، سجدہ کرنے والے آئیں گے، عبادت گزار آئیں گے، تو گھر کی تعمیر بھی کرو اور اس کی صفائی بھی کرو، اس کو پاک بھی کرو. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جو تمام انبیاء علیہ السلام کے جد امجد ہیں، ان سے اللہ نے تعمیر کروائی. اور پھر ابراہیم علیہ السلام کے بعد قوم عمالقہ نے اس کی تعمیر کی، پھر وہ گھر منہدم ہو گیا، طوفانوں کی نظر ہوا، پھر اللہ تعالیٰ نے قبیلہ جرہم سے اس کی تعمیر کروائی، پھر قبیلہ قصی نے اس کی تعمیر کی، پھر اس کے بعد قریش نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بیت اللہ کی تعمیر کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے حجر اسود اس کے اپنے مقام پر رکھا. اور پھر حضرت زبیر بن العوام رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی دوبارہ تعمیر کی، اور پھر اس کے بعد حجاج بن یوسف نے تعمیر کی. آج جو بیت اللہ کی عمارت ہے، اس کا بنیادی ڈھانچہ وہی ہے جو حجاج بن یوسف نے بنایا تھا، اس کی مرمت ہوتی رہتی ہے. تو سب سے پہلا گھر جس کی تعمیر اللہ نے فرشتوں سے کروائی وہ بیت اللہ ہے. اور اس کے 40 سال کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے بیت المقدس کی تعمیر کروائی. دونوں کے درمیان 40 سال کا عرصہ ہے. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر فرمائی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا: وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، کہ اے ابراہیم، اب لوگوں میں اعلان کرو کہ وہ میرے گھر کا آ کر حج کریں. اور اس وقت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے یا حضرت ہاجرہ تھی یا اسماعیل علیہ السلام تھے،
وہ بھی حج کر چکی ہیں، بیٹا بھی حج کر چکا ہے، ابراہیم علیہ السلام بھی حج کر چکے ہیں، اس کے علاوہ کوئی نہیں جس کو اپنی آواز سنائیں۔ اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ سارے انسانوں تک اپنی آواز پہنچاؤ، ایک ایک کو بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے تم پر بیت اللہ کا حج، صاحب استطاعت لوگوں پر بیت اللہ کا حج کرنا لازم کیا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کیا، یا اللہ اعلان کرنے کو میں کر دوں لیکن میری آواز لوگوں تک پہنچے گی کیسے؟ یہاں سامنے کوئی نہیں اور وادی سے بظاہر آواز نکل نہیں سکتی، اور لوگ تو مکہ کے علاوہ دور دراز ہزاروں میل دور آباد ہیں، کیسے میری آواز پہنچے گی؟ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے فرمایا، نادی وعلینا البلاغ، اے ابراہیم تم آواز لگاؤ، پہنچانا ہمارا کام ہے، آواز لگانا تمہارا کام ہے، پہنچانا ہمارا کام ہے۔ چنانچہ جبل ابی قبیس پر کھڑے ہوئے ابراہیم علیہ السلام، اور انہوں نے اللہ کے حکم سے آواز لگائی اور کہا، یا ایہا الناس ان ربکم بنا بیتا فحجوہ، اے لوگو تمہارے پروردگار نے ایک گھر بنایا ہے، اپنا گھر بنایا ہے، تم اس کا حج کرو۔ اللہ تعالیٰ نے اس آواز کو ایسی قبولیت عطا فرمائی اور اس آواز کو ایسے دور تک پہنچایا کہ تخاضعت الجبال، جیسے ابراہیم علیہ السلام کی آواز بلند ہوئی سارے پہاڑ سرنگو ہو گئے، زمین کے برابر ہو گئے، بیچ کے درخت جھک گئے اور درمیان کی ساری رکاوٹیں دور ہو گئیں۔ حتی بلغ صوته انحاء الدنیا، اللہ تعالیٰ نے ہوا کے دوش پر اس آواز کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچایا، اور صرف دنیا کے کونے کونے تک وہ آواز نہیں پہنچی، صرف انسانوں نے وہ آواز نہیں سنی، فسمعه كل من كان في اصلاب الاباء او في ارحام الامهات او في الارواح، ہر اس شخص نے ابراہیم علیہ السلام کی آواز سنی جو اپنے باپ کی پشت میں تھا، یا ماں کے رحم میں تھا، یا عالم ارواح میں تھا۔ ہر پتھر نے وہ آواز سنی، ہر درخت نے وہ آواز سنی، ہر ڈھیلے نے، ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ آواز سنی، اور سب نے بیک زبان ہو کر، کائنات کا ذرہ ذرہ بیک زبان لبیک پکارا، اور فرمایا، وَكُلُّ مَنْ كَتَبَ اللَّهُ لَهُ أَنْ يَحُجَّ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، قیامت تک آنے والے جتنے لوگوں نے اپنے اپنے زمانے میں حج کرنا تھا ان سب کی زبان سے نکلا، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ اس ندائے ابراہیمی پر جن لوگوں نے صدا بلند کی، تلبیہ پڑھا، پھر وہ 100 سال بعد آئے، 1000 سال کے بعد آئے، 10000 سال کے بعد آئے، قیامت کے قریب آئے، فتنوں کے زمانے میں آئے، یا خیر کے دور میں آئے، یا شر کے دور میں آئے، مالدار تھے، یا فقیر تھے، یا تنگ دست تھے، یا قلاش تھے، اسباب ان کے پاس حج کرنے کے تھے یا نہیں تھے، اور وہ بیت اللہ کے قریب تھے یا 7 سمندر پار رہنے والے تھے، اگر انہوں نے اب اس وقت تلبیہ پڑھا، اللہ تبارک و تعالی نے ان کے حج کا انتظام فرمایا، بغیر اسباب کے بھی اللہ نے ان کے حج کا انتظام فرمایا۔ جن لوگوں نے تلبیہ پڑھا ہے اللہ تعالی نے ان کو اپنے اپنے زمانے میں حج کی سعادت عطا فرمائی، اور یہ حج اتنا بڑا عمل ہے، آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے حج کیا، اور بیت اللہ کے گرد انہوں نے طواف کیا، اور بڑے عجب طریقے سے کیا، ادب کے ساتھ کیا، احترام کے ساتھ کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، آپ نے فرمایا، الانبیاء یدخلون الحرم مشاتا حفاتا
ويطوفون بالبيت ويقضون المناسك مشاة حفاة كانبياء عليه الصلاة والسلام اپنے اپنے وطن سے اپنے اپنے شہروں سے بیت اللہ کا طواف کرنے کے لئے آتے حج کرنے کے لئے آتے اور سواریوں پر سوار ہو کر آتے جوتے پہن کر آتے جیسے ہی وہ حدود حرم میں داخل ہوتے سواریوں سے نیچے اتر آتے اور پاؤں سے جوتے نکال دیتے ادب اور احترام کے ساتھ برہنہ پا وہ حرم میں داخل ہوتے برہنہ پا بیت اللہ کا طواف کرتے اور تمام مناسک منا کے عرفات کے مزدلفہ کے وہ سب کے سب ادا کرے کرتے یہ سنن ابن ماجہ کی روایت ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس امت کے صاحب استطاعت لوگوں پر بھی حج کرنا لازم فرمایا اور اس کی بڑی فضیلت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 9 ہجری میں حج فرض ہوا تو آپ نے ایک قول 6 ہجری کا بھی ہے لیکن راجح قول یہ ہے کہ 9 ہجری میں حج فرض ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کی فرضیت کا اعلان فرمایا آپ نے فرمایا یا ایوہ الناس ان اللہ فرض علیکم الحج لوگو اللہ نے حج فرض کیا ایک صحابی ہیں حضرت اقرع بن حابس رضی اللہ تعالی عنہ وہ کھڑے ہوئے عرض کیا فی کل عام یا رسول اللہ اللہ کے رسول حج فرض ہے کیا ہر سال فرض ہے ہر بندے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے اللہ نے پھر عرض کیا فی کل عام یا رسول اللہ اللہ کے رسول ہر سال حج فرض ہے آپ پھر خاموش رہے انہوں نے تیسری مرتبہ پوچھا فی کل عام یا رسول اللہ اللہ کے رسول ہر سال حج فرض ہے حضور نے فرمایا لو قلت نعم لوجبت میری زبان سے ہاں نکل جاتا ہر سال تم پر حج فرض ہو جاتا ولما استطعتم اور ہر سال تم حج کر نہ سکتے فرض ہو جاتا اور تم کر نہ سکتے مصیبت میں آ جاتے مشکل میں پھنس جاتے پھر فرمایا دعونی ما ترکتکم جن باتوں کو میں مجمل چھوڑ دوں تم ان کی تفصیل میں نہ پڑا کرو سوالات نہ کیا کرو اس کو مبہم ہی رہنے دو ابہام ہی تمہارے حق میں بہتر ہے اجمال ہی تمہارے حق میں بہتر ہے فَإِنَّهُ هَلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ بِكَسْرَتِ سُؤَالِهِمْ وَاخْتِلَافِهِمْ عَلَىٰ أَنْبِيَائِهِمْ فَإِذَا أَمَرْتُكُمْ بِشَيْءٍ فَأْتُوا مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ وَإِذَا نَهَيْتُكُمْ عَنْ شَيْءٍ فَدَعُوهُ مِنْهُ مَا فَدَعُوهُ پہلی امتیں اسی لیے ہلاک ہوئیں تباہ ہوئیں کہ وہ اپنے نبیوں سے سوالات بہت کرتے تھے اور جب ان کو جواب ملتا تھا تو پھر اس کی مخالفت کرتے تھے تباہ ہو گئے اس لیے میں جب تمہیں کسی بات کا حکم دوں حتی الامکان اس کی اطاعت کرو جب کسی چیز سے روک دوں اس سے تم رک جاؤ اس سے باز آ جاؤ اسی میں تمہارے لیے خیر ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حج سے کیا ملتا ہے 3 حج کی طاقت گناہوں کو مٹانے میں حج کی طاقت اس کی طاقت کو حضور نے اسلام کی طاقت کے ساتھ ذکر فرمایا اسلام کے بارے میں جو الفاظ آئے اور ہجرت کے بارے میں جو الفاظ آئے وہی الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج کے لیے لے کر آئے آپ نے فرمایا اسلام کے بارے میں ان الاسلام یہدی ما کان قبلا کہ جب کوئی آدمی کلمہ پڑھتا ہے 100 سال کا کافر کلمہ پڑھے 200 سال کا کافر کلمہ پڑھے تو کلمہ پڑھتے ہی اس کی پچھلی زندگی کے سارے گناہ کفر معاصی شرک سب گناہوں کی عمارتیں ملیا میٹ ہو جاتی ہیں زمین بوس ہو جاتی ہیں وَإِنَّ الْحِجْرَ تَحْدِمُ مَا كَانَ قَبْلَهَا اور ہجرت کرنے سے بھی آپ نے فرمایا پچھلی زندگی کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور وَإِنَّ الْحَجَّ يَهْدِمُ مَا كَانَ قَبْلَ و جب کوئی آدمی حج کرتا ہے اس کی پچھلی زندگی کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اسلام سے پچھلی زندگی کے سارے گناہ معاف ہجرت سے پچھلی زندگی کے سارے گناہ معاف حج سے پچھلی زندگی کے سارے گناہ معاف اس حج کو حضور نے اسلام اور ہجرت کے ساتھ ذکر فرمایا نماز سے بھی گناہ معاف ہوتے ہیں لیکن صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں روزے سے بھی گناہ معاف ہوتے ہیں
پر صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں. کبیرہ گناہوں کے لیے قانون یہ ہے یا تو اللہ کا خاص فضل ہو یا بندہ توبہ تائب ہو. لیکن حج کے بارے میں علماء نے فرمایا کہ حج میں عموماً توبہ ہو ہی جاتی ہے, اس لیے حج سے جیسے صغیرہ معاف ہوتے ہیں ایسے ہی کبیرہ معاف ہوتے ہیں. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه, کہ جو آدمی اس طرح حج کرے کہ نہ اس میں کسی فسق و فجور میں مبتلا ہو, نہ کوئی بےہودہ گوئی میں مبتلا ہو, غلط بات زبان سے نکالے, نہ کوئی گناہ کرے, نہ کسی سے جھگڑا کرے, رجع كيوم ولدته امه, وہ اپنے گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے اس کی ماں نے اس کو ابھی جنا, ابھی دنیا میں آیا. اور اسی طرح حضور نے فرمایا العمرة الى العمرة كفارة لما بينهما, ایک عمرے کے بعد جب دوسرا عمرہ آدمی کرتا ہے درمیان میں جتنے گناہ ہوتے ہیں سب کے سب معاف ہو جاتے ہیں. والحج المبرور ليس له جزاء الا الجنة, اور حج مبرور تو وہ حج ہے کہ جس کا بدلہ سوائے جنت کے کچھ ہو ہی نہیں سکتا, ہو ہی نہیں سکتا. حضور نے صرف حج کا ذکر نہیں فرمایا, حج کے ساتھ آپ نے فرمایا حج مبرور, حج مبرور. جیسے صرف علم کافی نہیں ہے, علم کے ساتھ ضروری ہے علم نافع ہو, ورنہ خالی علم ہو تو شیطان معلم الملائکہ تھا, علم کے باوجود ہلاک ہو گیا. بنی اسرائیل کے پاس بڑا علم تھا, علم کے باوجود ہلاک ہو گئے. اس لیے صرف حج کافی نہیں ہے, حج وہ حج جس کے کرنے کے بعد آدمی دھلا دھلایا دنیا میں آتا ہے, یہ عام حج نہیں ہے بلکہ وہ حج ہے جو حج مبرور ہو. حج مبرور کون سا ہے؟ حج مبرور کے لیے کچھ شرائط ہیں وہ اللہ نے قرآن میں بیان فرمائی ہیں. فرمایا وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ, حج کرنا ہے عمرہ کرنا ہے, حج بھی پورا پورا کرو عمرہ بھی پورا پورا کرو اور اللہ کے لیے کرو. حج مبرور, مبرور ہونے کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ حج بھی پورا ہو عمرہ بھی پورا ہو اور اللہ کے لیے ہو. حج اور عمرہ پورا پورا کیسے ہوتے ہیں؟ پورا پورا اس طرح ہوتے ہیں کہ اول تو ان کے سارے مناسک ادا کیا جائیں. مثلا عمرہ چار چیزوں کا نام ہے, احرام, طواف, سعی اور حلق یا قصر. یہ چار چیزیں ہو جائیں تو عمرہ ہو گیا. لیکن یہ چاروں پوری ہوں, پھر دوسرے نمبر پر یہ چاروں آداب کے ساتھ ہوں, آداب کے ساتھ ہوں, شرائط کے ساتھ ہوں, جیسے ان چار کو ادا کرنے کا حکم ہے ویسے ویسے ادا ہوں, اور نمبر تین اس کے اندر کسی قسم کی جنایت کا ارتکاب نہ ہو, جنایت کا ارتکاب نہ ہو, کوئی ایسا کام نہ ہو جس پر دم لازم ہو جائے, اور کوئی ایسا کام نہ ہو کہ آدمی گناہ میں مبتلا ہو جائے. تمام جنایات سے اپنے آپ کو بچائے, اور اسی طرح ہر قسم کے گناہوں سے, معاصی سے, جھگڑے سے, نافرمانی سے, بےہودہ گوئی سے, غیبت سے اپنی حفاظت کرے. ان تین باتوں کے بعد کہ پورے مناسک ادا ہوں اور آداب کے ساتھ ادا ہوں اور کسی قسم کے درمیان میں گناہ نہ ہو, جب یہ تین باتیں ہوتی ہیں تو پھر یہ آیت اس پر صادق آتی ہے وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَ, حج بھی پورا ہو گیا عمرہ بھی پورا ہو گیا. اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں للہ, حج بھی اللہ کے لیے ہو عمرہ بھی اللہ کے لیے ہو. جب یہاں سے احرام باندھیں وہاں کسی سے ملاقات کی نیت نہ ہو, چلتے چلتے وہاں کوئی مل جائے تو مسلمان سمجھ کر ملاقات کریں, اس کا اکرام کریں, لیکن یہاں سے چلتے ہوئے نیت صرف اللہ سے ملاقات کی ہو, اللہ ہی مطلوب ہو, اللہ ہی مقصود ہو. للہ, مارکیٹ دیکھنا مقصود نہ ہو, یہاں سے چلتے ہوئے سامان کی فہرست بنا کر نہ لے جائیں کہ یہ یہ سامان وہاں سے لے کر آنا ہے, کسی کے آرڈر لے کر نہ جائیں, کوئی کہ جی میرے لیے جوسر مشین لے کے آنا, کمبل لے کے آنا, استری لے کر آنا, فلاں چی کھجور لے کر آنا, آب زمزم لے, کسی کا نہیں, چونکہ پھر سفر میں یہ چیزیں بھی شامل ہو جائیں گی,
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس سفر کو خالص اللہ کے لیے رکھو، وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، حج کو اللہ کے لیے بناؤ، عمرہ بھی اللہ کے لیے ہو، بیچ میں کوئی اور نیت نہ ہو، کوئی دوسری نیت نہ ہو. پھر اللہ تعالیٰ ایک اور جگہ فرماتے ہیں فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجِّ، جس آدمی پر حج فرض ہو جائے، یعنی وہ حج کا احرام باندھ لے، حج کا احرام باندھ لے اور وہ حرم کے لیے تیار ہو جائے، تو آگے فرمایا فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ. تو یہاں اللہ تعالیٰ کو یوں کہنا چاہیے تھا کہ جب حج کا احرام باندھ لے تو اس کو چاہیے پھر طواف کرے، سعی کرے، 8 کو مینا جائے، 9 کو عرفات جائے اور 9 کی رات مزدلفہ میں گزارے، 10 کو آ کر رمی کرے، قربانی کرے، حلق کرے، طواف زیارت کرے. یہ جو حج کے مناسک ہیں آگے ان کا بیان ہونا چاہیے تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ان میں سے کسی ایک کا ذکر نہیں فرمایا، اور اس لیے اور اس کی جگہ ایسی چیزوں کو ذکر فرمایا کہ بڑے بڑے علماء جس میں ٹھوکر کھاتے ہیں. یہ مناسک جاہل سے جاہل آدمی بھی ادا کر لیتا ہے، کوئی کتنا جاہل ہو، قافلے میں چل رہا ہو، اس کا طواف بھی ہوگا، سعی بھی ہوگی، منا میں بھی جائے گا، عرفات میں بھی جائے گا، لیکن وہ بعض معاملات کہ جس میں پڑھے لکھے لوگ، دیندار لوگ ٹھوکر کھاتے ہیں اور یہ سارا سفر کر کے، طواف کر کے، سعی کر کے، منا جا کر، عرفات جا کر، ان کے پاس کچھ بھی نہیں رہتا، سب کچھ کر کے، پیسہ لگا کے، جان لگا کے، جن وجوہات کی وجہ سے کچھ باقی نہیں رہتا، اللہ تعالیٰ نے ان کو بیان فرمایا، فرمایا فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجِّ، حج فرض ہو جائے، احرام باندھ لو، تو پھر فرمایا فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ. یہ تین چیزیں وہ ہیں جس میں عام لوگوں کی بات نہیں ہو رہی، پڑھے لکھے لوگ جس میں ٹھوکر کھاتے ہیں اور جس میں دیندار لوگ ٹھوکر کھاتے ہیں، علماء ٹھوکر کھاتے ہیں اور بڑے محتاط چلنے والوں سے بھی کچھ نہ کچھ غلطی ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں خیال کرنا کوئی غلط بےہودہ بات زبان سے نہ نکلے، فلا رفث ولا فسوق، خیال کرنا تم احرام میں ہو، حرم میں ہو، دو چیزوں کی حرمت ہے، احرام یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک امان ہے، اس کا بھی اپنا ایک احترام ہے، پھر قدم حرم میں ہے، حرم کی اپنی حرمت ہے، عظمت ہے، تم دو چیزوں میں، احرام میں ہو، حرم میں ہو. وَلَا فُسُوقَ، خیال کرنا کہیں آنکھ سے، کان سے، زبان سے، پاؤں سے، ہاتھ سے، جسم کے کسی حصے سے گناہ نہ ہو جائے. اور تیسری چیز وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ، خیال کرنا کسی سے جھگڑا نہ ہو جائے. تو یہ تین چیزیں وہ ہیں جس میں پڑھے لکھے لوگ بھی ٹھوکر کھاتے ہیں اور جس کی وجہ سے بس وہ پھر پھرا کر آ جاتے ہیں، مناسک کر کے آ جاتے ہیں، وہ خوش فہمی میں ہوتے ہیں، ہم حج کر کے آئے ہیں، پیسہ لگا کے آئے ہیں، 10 طواف کیے، 8 عمرے کیے، یہ کیا وہ کیا، مگر ان تین چیزوں میں احتیاط نہ کرنے کی وجہ سے اللہ اپنے فضل سے عطا فرما دے تو اللہ کا فضل ہے، ورنہ قانونی طور پر آدمی کے پاس کچھ نہیں رہ جاتا. اس لیے فرمایا فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. اس لیے میں عرض کیا کرتا ہوں کہ حج پر جانے والے لوگ اس آیت کو اپنے سامنے رکھیں اور ہر نماز کے بعد ان تین چیزوں کا استحضار کریں، ان تین چیزوں کا استحضار کریں، صبح استحضار کریں، ظہر کو پھر استحضار کریں، غور کریں کہ کہیں ان تینوں میں کہیں کوتاہی تو نہیں ہوئی، ہوئی ہے تو وہیں حرم میں بیٹھے بیٹھے توبہ کر لیں، استغفار کر لیں، اللہ سے معافی مانگ لیں تاکہ حج حج مبرور ہو جائے. اور جب حج حج مبرور بنتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس لہ جزاء الا الجنہ، سوائے جنت کے اس کا، جنت سے کم اس کا بدلہ ہو ہی نہیں سکتا. اللہ اپنی رضا عطا فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی اپنی
اپنی محبت عطا فرماتے ہیں، اپنا تعلق عطا فرماتے ہیں، پھر ایک ایک چیز کی برکتیں ملتی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی آدمی احرام میں ایک دن گزارتا ہے اور شام کا سورج غروب ہوتا ہے، یہ تلبیہ پڑھ رہا ہوتا ہے، تو شام کا سورج غروب ہوتا ہے تو اس کے سارے گناہ دھل جاتے ہیں، اور یہ ایسے زمین پر چل پھر رہا ہوتا ہے جیسے ابھی اس کی ماں نے اس کو جنا ہو، 24 گھنٹے جو احرام میں گزارتا ہے۔ پھر آپ نے فرمایا، ما من مسلم یلبی الا لبا من عن یمینہ وعن شمالہ من شجر او حجر او مدر حتی تنقطع الارض من ہاہنا وہاہنا۔ فرمایا، جب کوئی آدمی حالت احرام میں تلبیہ پڑھتا ہے تو اس کے دائیں بائیں زمین کی انتہا تک جتنے پتھر، پہاڑ، مٹی کے ڈھیلے، درخت، پتے درمیان میں آتے ہیں، وہ سب کے سب مل کر اس کے ساتھ تلبیہ پڑھتے ہیں، بیک زبان ہو کر تلبیہ پڑھتے ہیں۔ اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من حج من مکہ ماشیا حتی رجع الی مکہ، کہ جو آدمی مکہ سے مکہ تک سارا سفر پیدل کرے، مکہ سے ابتدا ہوتی ہے پھر واپسی بھی مکہ میں ہوتی ہے، حرم سے ابتدا ہوتی ہے واپسی پھر حرم میں ہوتی ہے، بیچ میں مینا، مزدلفہ، عرفات، یہ ساری چیزیں بیچ میں آتی ہیں۔ فرمایا، جو مکہ سے مکہ تک پیدل سفر کرے، کتب اللہ له بکل خطوت 700 حسنہ، اللہ تبارک و تعالی ہر قدم پر 700 نیکیاں عطا فرماتے ہیں۔ اور 700 نیکیاں کون سی؟ کل حسنت مثل حسنات الحرم، ہر نیکی یہاں کی نیکی نہیں، ہر نیکی حرم کی نیکی کے برابر ہوتی ہے۔ بیٹوں نے پوچھا، حرم کی نیکی کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، لکل حسنت 100,000 حسنہ، حرم کی ایک نیکی باقی روح زمین کی 1,000,000 نیکیوں کے برابر ہوتی ہے۔ یہاں 1,000,000 مرتبہ لا الہ الا اللہ کہو، اور حرم میں 1 مرتبہ لا الہ الا اللہ کہو برابر۔ یہاں 1,000,000 مرتبہ نوافل ادا کرو، 2,000,000 رکعتیں پڑھو، وہاں 2 رکعتیں پڑھو، یہ برابر ہو جائے گی۔ یہ حرم کی نیکی ہے۔ جو آدمی پیدل حج کرتا ہے، ہر قدم پر حرم کی اللہ تبارک و تعالی 700 نیکیاں اور یہاں کے اعتبار سے 7 کروڑ نیکیاں اللہ تعالی اس کو عطا فرماتے ہیں۔ تو حج مبرور بننے کے لیے ایک اور چیز، وہ بھی اللہ تعالی قرآن میں بیان فرماتے ہیں، فرمایا، وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، کہ جب یہاں سے سفر شروع کرو تو کچھ سامان سفر ساتھ لے لیا کرو، کھانے پینے کا سامان ساتھ لو تاکہ وہاں تمہیں کوئی مشکل پیش نہ آئے، اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے، قدرت سے آسانی پیدا فرمائی۔ یمن کے لوگ اپنے اپنے وطن سے حج کے لیے چلے، کوئی سامان نہیں لیا، کھانے پینے کا سامان نہیں لیا، حرم میں پہنچے، بھوک آئی، پریشانی آئی، تو لوگوں کے سامنے سوال کرنے لگے، تو اللہ تعالیٰ نے اس پر یہ آیت نازل فرمائی، وَتَزَوَّدُوا، گھر سے چلتے ہوئے زیادہ راہ ضرور لے لیا کرو، کھانے پینے کا سامان، کچھ راشن، کپڑے لے لیا کرو۔ اور آگے فرمایا کہ جتنا زیادہ راہ سامان تم لوگے، اس میں ایک چیز میں تمہیں بتاتا ہوں، اس کو ضرور شامل کرنا، کہیں ایسا نہ ہو سب کچھ لے جاؤ وہ نہ رہ جائے اور وہاں جا کر تمہیں کچھ حاصل نہ ہو۔ فرمایا، اس میں ایک چیز کو ضرور شامل کرنا، وہ کیا ہے؟ فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، تقوی کو ضرور شامل کرو، تقوی کو، دین کی فکر، اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف، تقوی اللہ فی السر والعلانیہ، جلوت اور خلوت میں اللہ کا ڈر ہو، اللہ کا خوف ہو، اس کو ضرور شامل کرو، تقوی ساتھ لے کر جاؤ، اپنے آپ کو رفس سے، بے حیا اور بے حجابانہ گفتگو سے، معاصی سے اپنے آپ کو بچاؤ، جھگڑوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، تاکہ یہ حج مبرور ہو اور یہ سفر اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو، اور ہمارا ایک ایک قدم مقبول ہو، اور جو محنت ہو رہی ہے،
جو سعی ہو رہی ہے یہ سعی اللہ تبارک و تعالی کی کہ ہاں بار آور ہو، سمر آور ہو اور اس کے فوائد اور سمرات ہمیں حاصل ہو. اور یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب ہم احکامات بھی سیکھیں اور ساتھ ساتھ اپنے اندر فکر پیدا کریں. جو ذمہ داریاں، جو واجبات ہمارے اوپر ہیں ان کی ادائیگی ابھی سے شروع کریں، ابھی سے شروع کریں. حقوق العباد ہمارے ذمے ہیں، کسی کا قرض دینے قرض ادا کریں. نمازیں قضا ہیں، یہ اللہ کا قرض ہے، اس کی ادائیگی ابھی سے شروع کریں اور ابھی سے اللہ تبارک و تعالی سے دعا کریں اللہ تبارک و تعالی اس سفر کو مقبول بنائیں. اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مبارک دعا ہے حج کے متعلق، آپ کی دعا ہے سنن ابن ماجہ میں، اللہم حجتن لا ریاء فیہا ولا سمعا. بڑی پیاری دعا ہے کہ آپ یہ دعا کرتے تھے، اللہم حجتن لا ریاء فیہا ولا سمعا، یا اللہ ایسا حج کرنے کی توفیق عطا فرما جس میں ریاکاری بھی نہ ہو اور جس میں سمعت بھی نہ ہو. ریا کس کو کہتے ہیں؟ ریا میں ایک یہ مضمون جذبہ دل میں آ جاتا ہے کہ میرے اعمال لوگ دیکھیں، اس کو کہتے ہیں ریا. لوگ دیکھیں میں کیا کر رہا ہوں، لوگ دیکھیں میں طواف کر رہا ہوں، لوگ دیکھیں میں سعی کر رہا ہوں، لوگ دیکھیں میں نے کل عمرہ کیا تھا آج پھر عمرہ کر رہا ہوں، یہ ہے ریا. اور سمعت کس کو کہتے ہیں؟ سمعت کا معنی ہوتا ہے سننا، اپنی تعریف سننے کا مضمون جذبہ دل میں بس اوقات آ جاتا ہے کہ لوگ کہیں، دل میں خیال ہو کہ میرے رفقا، میرے دوست احباب جب وطن واپس آئیں میری تعریف کریں، کہیں بھئی حج تو اس کا ہوا ہے، محنت تو اس نے کی ہے، اس نے کیا کمال کیا ہے. اس جذبے کو، مضموم جذبے کو کہتے ہیں سمعت. سمعت، اور حدیث میں ہے کہ جس آدمی کے دل میں یہ فاسد جذبہ پیدا ہو جائے کہ لوگوں میں میری اچھائیوں کا چرچا ہو اور تذکرہ ہو، اللہ تبارک و تعالی اس کی برائیاں لوگوں میں عام فرماتے ہیں، اس کی اچھائیاں نہیں پہنچتی، پھر اس کی برائیاں بند کرنے میں جو گناہ کرتا ہے وہ بھی لوگوں تک پہنچ جاتے ہیں. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے جو ابھی سے ہمیں یاد ہونی چاہیے اور جس کا اہتمام ہونا چاہیے، اللہم حجتن لا ریاء فیہا ولا سمعا، اللہم حجتن لا ریاء فیہا ولا سمعا. اور پھر حضور نے فرمایا، من اراد الحج فلیتعجل، جس آدمی پر حج فرض ہو اور حج کا ارادہ ہو اس کو چاہیے جلدی کرے، اب تاخیر نہ کرے، جلدی کرے. کیوں؟ فَإِنَّهُ قَدْ يَمْرَضُ الْمَرِيسِ، کہیں ایسا نہ ہو صحت جواب دے جائے اور آدمی بیمار ہو جائے. وَتَظِلُّ الظَّالَّةِ رَاحِلَةِ، کہیں ایسا نہ ہو فلائٹیں بند ہو جائیں، سواری کا انتظام باقی نہ رہے. وَتَعْرِضُ الْحَاجَةِ، کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی اور مجبوری پیش آ جائے، ضرورت پیش آ جائے، اس کی وجہ سے حج مؤخر سے مؤخر تر ہوتا چلا جائے، یہاں تک کہ حج فرض ہونے کے باوجود آدمی بغیر حج کیے دنیا سے چلا جائے. اور حضور نے بڑی سخت وعید اس صورت میں ارشاد فرمائی ہے کہ من ملک زادا وراحلة تبلغه الى بیت اللہ فلم یحج ثم مات، کہ جس آدمی پر حج فرض ہو گیا، زاد راہ کا انتظام ہے، سواری کا انتظام ہے اور حج فرض ہو گیا، پھر اس نے حج نہیں کیا تو اللہ تعالیٰ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے، چاہے وہ یہودی ہو کر مرے چاہے وہ عیسائی ہو کر مرے. اس لیے حج جس پر فرض ہو وہ جلدی حج کرے. اور ایک صحابی نے پوچھا، یا رسول اللہ ما یوجب الحج، کن چیزوں کب حج فرض ہوتا ہے، حج کب فرض ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا، الزاد والراحلہ، جب زاد راہ کا انتظام ہو جائے، خرچہ پانی کا انتظام اپنا اور اپنی ذات پر جن لوگوں کا نان و نفقہ واجب ہے، اپنے اور ان کے نفقے کا انتظام ہو جائے، سواری کا انتظام ہو جائے، حج فرض ہو گیا. پھر پوچھا، یا رسول اللہ من الحاج، ایک اور نے پوچھا، وہ بھی مجلس میں موجود تھے، اور نے پوچھا من الحاج، حاجی کون ہوتا ہے، حاجی کون ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا، الشعث والتفل، حاجی وہ ہے جس کے سر کے بال پراگندہ ہوں اور پسینے کی بدبو جسم سے اٹھ رہی ہو.
چونکہ آدمی احرام میں رہتا ہے دو تین دن گزر جاتے ہیں اور یہ سفر عاشقی کا سفر ہے، عاشقی کا سفر ہے، جیسے عاشق کی حالت اجڑی ہوئی ہوتی ہے حالت احرام میں بندے کی حالت بھی اجڑی ہوئی ہوتی ہے، اور یہ خستہ حالت اللہ تعالیٰ کو بے حد پسند ہے. فرمایا حاجی وہ ہے جس کے سر کے بال پراگندہ، حالت احرام میں بغیر خوشبو والا صابن استعمال کرنا جائز ہے، لیکن صابن استعمال نہ کرنا افضل ہے. غسل کرنا پڑے تو سادہ پانی سے غسل کریں. بدن سے میل کچیل حالت احرام میں کھرشنا مکروہ ہے، یہ میل کچیل حالت احرام میں اللہ تعالیٰ کو بے حد پسند ہے. اور پسینے کی جو بدبو اٹھتی ہے یہ بھی اللہ کو پسند ہے. تو پوچھا حاجی کون ہے، آپ نے فرمایا جس کے سر کے بال پراگندہ ہوں اور جسم سے پسینے کی بدبو اٹھ رہی ہو. پھر پوچھا ایو الحج افضل، یا رسول اللہ سب سے بہترین حج کون سا ہے؟ آپ نے فرمایا العج والثج، بہترین حج وہ ہے جس میں آدمی اونچی آواز سے تلبیہ کہے اور جس میں قربانیاں زیادہ سے زیادہ اللہ کے نام پر کرے. جس کو اللہ نے ایک جانور قربان کرنے کی استطاعت دی ہو وہ ایک کی قربانی کرے، دو کی ہمت ہو دو کرے، دس کی ہمت ہو دس کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قربانی پر اکتفا نہیں فرمایا، دس ذی الحجہ کو جب آپ حلال ہونے لگے تو آپ نے 63 اونٹ اپنے دست مبارک سے ذبح فرمائے اور 37 اونٹ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے حوالے فرمائے، ان سے فرمائے ان کو ذبح کرو. تو کل 100 اونٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع میں ذبح فرمائے. تو سب سے بہترین حج وہ ہے جس میں تلبیہ بلند آواز سے پڑھا جائے اور اس میں قربانی زیادہ سے زیادہ ہو، قربانی زیادہ سے زیادہ ہو. ازواج مطہرات نے اور کچھ عورتوں نے عرض کیا یا رسول اللہ مردوں کو جہاد پر جانے کی اجازت ہے، ہمیں بھی اجازت ملنی چاہیے. آپ نے فرمایا تمہارا حج، تمہارا جہاد وہ حج کرنا، عمرہ کرنا، بیت اللہ کا طواف کرنا، حج کرنا، یہ عورتوں کا جہاد ہے. تو یہ بڑے فضائل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے بیان فرمائے، اور یہ سارے فضائل صرف حج کے نہیں ہیں بلکہ حج مبرور کے ہیں. اور حج کو مبرور بنانا ہے، مبرور کا لفظ بر سے نکلا ہے، بر کہتے ہیں نیکی کو، حج مبرور نیکیوں سے بھرا ہوا حج، کہ جس کو کھولو تو اندر میں نیکیاں ہی نیکیاں نظر آئیں، اس میں کوئی جھگڑا نظر نہ آئے، کوئی گناہ نظر نہ آئے، کوئی بےہودگی نظر نہ آئے، کوئی معاصی اس میں نظر نہ آئے، تو وہ حج حج مبرور ہے. اور حج مبرور وہ زندگی کے پچھلے سارے گناہوں کی عمارت کو منہدم کر دیتا ہے، سارے زندگی کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور آدمی ایسے ہوتا ہے جیسے ابھی اس کی ماں نے اس کو جنا ہو، گناہوں سے پاک صاف ہو جاتا ہے. تو اس لیے ابھی سے دعا کریں اللہ تعالی ہمیں حج مبرور کی سعادت نصیب فرمائے. کل سے انشاءاللہ کل کی نشست میں عمرے کا طریقہ بیان کیا جائے گا. حج میں دو چیزیں، حج تمتع میں دو چیزیں ہوتی ہیں، عمرہ اور حج. تو کل انشاءاللہ عمرے کا طریقہ آپ کی خدمت میں عرض کیا جائے گا، اور پرسوں حج کا مفصل طریقہ قدم بقدم قرآن و حدیث کی روشنی میں انشاءاللہ ذکر کیا جائے گا، اور آخری دن چوتھے دن انشاءاللہ مدینہ منورہ کی حاضری اور اس کے آداب اور مدینہ منورہ کے فضائل آپ کی خدمت میں عرض کیے جائیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عمل نصیب فرمائے. کل سے انشاءاللہ پروجیکٹر کا بھی انتظام ہوگا، اس کے ذریعے قدم بقدم آپ کو دکھایا جائے گا. اللهم لك الحمد كما انت اهله، فصل على محمد كما انت اهله، وافعل بنا ما انت اهله، فانك انت اهل التقوى واهل المغفره. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، اے اللہ ہم سب کی لغزشوں کو معاف فرما، ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما، چھوٹے بڑے تمام گناہ اپنے فضل سے معاف فرما۔ اے اللہ جتنے مسلمان حج کے لیے اس سال جا رہے ہیں، اے اللہ سب کو حج مبرور ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، جس میں نہ ریا ہو نہ سمعت ہو نہ معاصی ہوں۔ اے اللہ اس میں بس نیکیاں ہی نیکیاں ہوں اور نیک صالح جذبہ ہو، نیت بھی خالص آپ کی رضا کے لیے ہو۔ اے اللہ اس حج کو ہماری زندگیوں میں انقلاب کا ذریعہ بنا۔ اے اللہ جن لوگوں پر حج فرض ہے اور ابھی وہ مختلف مسائل میں گھرے ہوئے ہیں اور فرضیت کے باوجود حج ادا نہیں کر پا رہے، یا اللہ ان کے لیے حج آسان، حج کرنا آسان فرما اور جلد از جلد یہ سعادت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں بھی بار بار حج مبرور اور عمرہ مبرورہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، حرمین شریفین کی مقبول حاضری نصیب فرما، ہم سب کو اپنا تعلق نصیب فرما، اپنی محبت نصیب فرما، دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں نصیب فرما، ہر قسم کے معاصی سے گناہوں سے یا اللہ ہمیں محفوظ فرما۔ اے اللہ بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما، اے اللہ ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری فرما، حاجت مندوں کی حاجتیں پوری فرما، اے اللہ امت مسلمہ کی مدد و نصرت فرما، سارے عالم میں دین کو زندہ فرما، ہدایت کو عام فرما۔ اے اللہ سب کو پانچ وقت باجماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جو سود میں اور غلط کاروبار میں، ناجائز کاروباروں میں گھرے ہوئے ہیں، پھنسے ہوئے ہیں، اے اللہ سب کو حلال طیب کاروبار نصیب فرما، ہر قسم کے حرام سے ہمیں محفوظ فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين، برحمتك يا ارحم الراحمين۔